46 आयरस ہم نے مولا کے فضل اور کرم سے صرف ڈھائی ماہ کے قلیل عرصے میں یہ پروجیکٹ کمپلیٹ کیا ہے۔ آپ ہماری لیبر کی نوکیں اور دھاریں دیکھیے۔ یہ ہم نے اسپینش گھر کمپلیٹ کیا ہے ڈھائی مہینے کے قلیل عرصے میں۔ جی ہم فرسٹ فلور پہ آ چکے ہیں۔ اب ہم ممٹی کی طرف جاتے ہیں۔ اب ہم چھت پر آ چکے ہیں۔